الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں دوستو، ہر انسان جو اس دنیا میں زندگی گزارتا ہے اس کے سامنے حالات اور مسائل آتے رہتے ہیں، اس لیے کہ دنیا نام ہی امتحان کا ہے، آزمائش کا ہے، اس لیے کہ ایسی جگہ جہاں پر کوئی امتحان نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو، کوئی مصیبت نہ ہو تو یہ جگہ تو جنت ہی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر دنیا میں ہیں تو یہاں پر حالات بھی ہیں، مسائل بھی ہیں، بیماریاں بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں، اور اجتماعی طور پر بھی حالات ہیں، انفرادی طور پر بھی مسائل ہیں. تو ان تمام چیزوں میں انسان کو رہبری کی ضرورت پڑتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بحیثیت مسلمان ہمیں دین اسلام کی شکل میں، قرآن کی شکل میں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی اور پریکٹیکلی زندگی اور سیرت کی شکل میں ہمیں رہبریاں دے رکھی ہیں پہلے سے، اس لیے کہ جو بھی حالات اور جو بھی مسائل آنے والے ہیں قیامت تک، ان کی رہبری ہمیں ان دونوں جگہوں پر ملے گی، قرآن میں یا پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں. تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں قرآن سے بھی جڑنے کی ضرورت ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بھی معلوم کرنے اور اس کو اپنانے کی ضرورت ہے. قرآن سے جڑنے کا مطلب صرف یہ نہیں کہ ہمیں قرآن پڑھنا آ جائے. قرآن پڑھنا یہ ایک قرآن کا حق ہے، اور اس کے علاوہ قرآن کو سمجھنا یہ بھی قرآن کا حق ہے. تو لہٰذا قرآن کو پڑھ لینا یہ بھی ایک فضیلت کی چیز ہے، قرآن کو یاد کر لینا یہ بھی ایک فضیلت کی چیز ہے، لیکن قرآن کو سمجھنا یہ بھی ایک کام ہے، اس لیے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے جو ہدایت کے لیے، رہبری کے لیے نازل ہوئی ہے. تو جو چیز ہمارے پاس رہبری کے لیے آئی ہو اور ہمیں ہی پتہ نہ ہو کہ اس میں کیا کہا گیا ہے، کیا لکھا گیا ہے، کیا بتایا گیا ہے، تو پھر ہم کیسے رہبری حاصل کریں گے. اور دوسری چیز ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، اس کو اپنانے کی، اور اس سے پہلے اس کو جاننے کی ضرورت ہے. جب ہم سیرت کو جانیں گے تو پھر روزمرہ کی زندگی میں ہم اس سے رہبری حاصل کر سکتے ہیں. تو بہرحال ہمارے یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا تذکرہ چل رہا ہے، سن ہجری 9 کے واقعات، اور اس میں بھی رجب کے مہینے میں تبوک کا واقعہ پیش آیا تھا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سب سے آخری غزوہ ہے جس میں آپ بنفس نفیس شریک ہوئے تھے، اور شرکت کی وجہ اس سے پہلے آ چکی ہے کہ رومی سلطنت کی طرف سے جو اس وقت کی سپر پاور تھی، یہ اندیشہ تھا کہ کہیں یہ مدینے پر حملہ کرنے کی پلاننگ بنا رہے ہیں، سوچ رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارادہ فرمایا، اور اس سے پہلے گزشتہ سال سن ہجری 8 میں جو ہے جنگ موتا کا واقعہ پیش آیا تھا جس میں 3 بڑے بڑے صحابہ شہید ہوئے تھے، تو ان کا بھی چونکہ بدلہ ایک طرح سے لینا باقی تھا، تو اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اعلان فرما دیا. لیکن یہ جو حالات تھے، بڑے عجیب و غریب حالات تھے کہ یہ جیش العسرہ کہلاتا ہے، قرآن نے بھی اس کو ساعت العسرہ کہا ہے کہ تنگی کا وقت تھا یہ، کہ کھجور پکنے کا وقت ہے اور گرمی شدید ہے اور مسافت دور کی ہے، لمبی مسافت ہے، اور صحابہ کے پاس جو ہے پیسہ نہیں ہے، تنگی کے حالات ہیں. چنانچہ اس وقت میں حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت عاصم بن عدی اور یہ دیگر صحابہ، اور یہاں تک کہ جو کمزور اور غریب صحابہ تھے، انہوں نے بھی اپنا جو کچھ لگانا تھا سب کچھ لگا دیا. اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت میں اعلان کر دیا تھا حضرت عثمان کے بارے میں کہ آج کے بعد یہ کوئی نیکی نہ کرے تب بھی ان کے لیے آج کی یہ نیکی کافی ہے.
تو بہرحال روانگی کا وقت جب آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 30,000 صحابہ کے ساتھ، یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ اسلامی لشکر 30,000 کا بن گیا تھا، اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ 30,000 بھی جو ہو گئے تھے یہ کس وجہ سے، یہ فتح مبین کی برکت تھی، کہ فتح مبین کی برکت سے کہ پہلے حدیبیہ کے موقع پر چند سو صحابہ تھے، پھر فتح مکہ کے موقع پر تقریباً 10,000 صحابہ ہو گئے، پھر حنین کے موقع پر اس سے زیادہ ہو گئے، اور اب جو ہے جب غزوہ تبوک کے لیے روانہ ہو رہے ہیں تو پہلی مرتبہ 30,000 کا مجمع ساتھ میں ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ فتح مبین کے سارے اثرات ہیں، کہ ایک دفعہ دب کر صلح کرنے کا یہ فائدہ ہوا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے لوگوں کے دلوں کو کھول دیا ہدایت کے لیے، اور لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہونے لگے، اس وجہ سے اتنی بڑی تعداد جمع ہو گئی تھی۔ البتہ جو منافقین تھے، یہی وہ غزوہ ہے، یہی وہ معرکہ ہے کہ جس میں یہ بات واضح ہو گئی کون منافقین ہیں کون مومنین ہیں۔ چنانچہ قرآن میں سورۃ توبہ میں 10ویں پارے سے لے کر 11ویں پارے کی ابتدا تک اللہ تبارک تعالیٰ نے بڑی تفصیل کے ساتھ منافقین کے احوال اور ان کے حالات کو بیان کیا ہے، اور اس غزوے کی تفصیلات بیان کی ہے، اور جتنی زیادہ تفصیلات اس غزوے سے متعلق قرآن میں آئی ہیں اور کسی غزوے سے متعلق نہیں آئی۔ چنانچہ انہی آیات میں نازل ہوئی تھی، یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ ثاقلتم الی الارض ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ۔ ایمان والو، کیا بات ہے کہ جب تم سے اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے کہا جاتا ہے تو بجائے نکل جانے کے تم زمین پر بوجھ بن جاتے ہو، کیا تم دنیاوی زندگی پر راضی ہو گئے، حالانکہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کے عیش اور آرام اور آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی تو بہت تھوڑی ہے، اور یہ سمندر سے سوئی کے ناکے کے برابر جتنا پانی نکلتا ہے اس کے برابر بھی یہ زندگی نہیں ہے۔ تو بہرحال اسی میں کہا گیا تھا، انفروا خفافا وثقالا، جس حال میں بھی وہ اللہ کے راستے میں نکل جاؤ، اس لیے کہ تقاضا اتنا سخت تھا، مقابلہ سپر پاور سے تھا۔ بہرحال لیکن اس موقع پر منافقین وہ اپنی روش پر باقی رہے، چنانچہ الگ الگ بہانوں کے ذریعے سے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لیتے رہے کہ ہمارا یہ عذر ہے، یہ عذر ہے۔ قرآن نے ان کے بارے میں کہا کہ اگر یہ قریب کا سفر ہوتا تو یہ ضرور آپ کے ساتھ آ کے لتبعو کا آپ کے ساتھ ضرور شریک ہوتے، لیکن چونکہ لمبا سفر ہے تو لمبا سفر اللہ کے راستے میں ان کو برداشت نہیں ہے، اس وجہ سے یہ آنا نہیں چاہتے ہیں، اور بھی الگ الگ عذر پیش کیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بظاہر قرآن نے اس کے اوپر سخت کلمات کہے اور کہا عفا اللہ عنک، اللہ آپ کو معاف کر رہا ہے، اللہ آپ کو معاف کر چکا ہے، لیکن لما اذنت لہم، آپ نے ان کو اجازت کیوں دی؟ اس لیے کہ اگر آپ اجازت نہیں دیتے اور پھر یہ نہیں آتے تو پکا واضح ہو جاتا کہ یہ منافق ہیں، اور صاف طور سے بتا دیا کہ لا یستأذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر، کہ جو ایمان والے ہیں یہ کبھی بھی آپ سے اجازت نہیں مانگیں گے۔ انما یستأذنک الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر وارتابت قلوبهم وهم فی ریبهم یترددون، آپ سے اجازت وہی لوگ مانگیں گے جن کے دلوں میں شک ہے، شبہ ہے، جو تردد میں ہیں، یہ لوگ آپ سے اجازت مانگتے ہیں۔ یعنی دین کے کاموں کا جب تقاضا ہو اور اس موقع پر آدمی اپنے کاموں کو آگے کرے، دین کے کاموں کو پیچھا کرے، یہ نفاق کی علامت بتائی گئی ہے۔ تو لہٰذا بہت تفصیل سے قرآن نے اس کو بیان کیا ہے کہ منافقین کے یہ حالات ہیں، ان کی صفات بھی بتائی کہ المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، کہ منافقین جو ہے یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ان کے ملی بھگت ہوتی ہے، اور یہ برائیوں کو پھیلاتے ہیں اور اچھائیوں کو روکتے ہیں۔ اور مومنین کون ہیں؟ کہ مومنین آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دوستیاں رکھتے ہیں، کہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ ایمان والے جو اچھائیوں کو پھیلاتے ہیں اور برائیوں کو روکتے ہیں، یہ ایمان والوں کی صفات ہے۔ اور آگے ایمان والوں کے لیے جنت کی بشارتیں سنائی کہ اولئک سیرحمہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالی رحم فرمانے والے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایمان والے ہیں، یہ نمازوں کو قائم کرنے والے، یہ زکوٰۃ ادا کرنے
کرنے والے یا اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہیں، یہ ایمان والوں کی صفات ہے۔ اور منافقین کے بارے میں فرمایا، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم، کہ آپ ان کے ساتھ شدت کا معاملہ کیجئے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو بہرحال منافقین کے یہ سارے حالات قرآن نے بیان کیے، پھر یہ لشکر روانہ ہوا، چند سچے پکے صحابہ یہ بھی پیچھے رہ گئے تھے، جن میں ایک ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، لیکن یہ بعد میں پہنچ گئے، ابو خیسمہ انصاری یہ بھی بعد میں پہنچ گئے، البتہ تین صحابہ پھر بھی جو سچے پکے تھے، جو منافقین میں سے نہیں تھے، یہ رہ گئے تھے۔ چنانچہ وہ کون سے صحابہ ہے؟ ان تینوں کے نام کو یاد رکھنے کے لیے آسان طریقہ ہے لفظ مکہ کو یاد رکھا جائے۔ اردو میں، عربی میں ہم مکہ لکھتے ہیں میم کاف اور ہے، تو میم سے مرارہ بن ربیع، کاف سے کعب بن مالک، اور ہے سے ہلال بن امیہ، یہ تین ایمان والے صحابہ پیچھے رہ گئے تھے۔ ان میں سے کعب بن مالک رضی اللہ عنہ یہ جوان تھے، مالدار بھی تھے، باقی دونوں ساتھی یہ تھوڑے سے معمر تھے، بڑی عمر کے تھے، لیکن یہ رہ گئے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب روانہ ہوئے تو درمیان میں بڑے حالات پیش آئے، الگ الگ طریقے کے حالات پیش آئے، کہ اس لیے کہ ایک ایک اونٹ پر 18-18 لوگ سوار ہوتے تھے۔ چنانچہ درمیان میں بعض مرتبہ صحابہ نے یہ چاہا، بلکہ حضور سے اجازت لی کہ کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے تو ہم اپنے اونٹوں کو ذبح کر دیتے ہیں۔ چنانچہ اونٹ ذبح کرنے شروع کیے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ پہنچے، کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ اونٹ ذبح کر رہے ہیں، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے اور حضور سے اجازت لے کر آئے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضور کی خدمت میں گئے، پوچھا کہ اللہ کے رسول کیا آپ نے اجازت دی ہے؟ کہا کہ ہاں اجازت دی ہے۔ فرمایا کہ اللہ کے رسول آپ ایسا نہ کریں، بلکہ آپ اس کو منع کر دیں، اس لیے کہ ہمیں سواریوں کی ضرورت ہے، اگر اونٹ ذبح ہوتے چلے جائیں گے تو سواری کیسے باقی رہے گی؟ فرمایا کہ پھر کیا کرنا چاہیے؟ کہا کہ اللہ کے رسول آپ ایسا کریں کہ جس کے پاس جو کچھ کھانے کی تھوڑی بہت چیزیں ہیں آپ ان کو منگوا لیں، ایک ساتھ جمع کریں، اور آپ برکت کی دعا کر دیجئے، انشاءاللہ یہ ہمارے لیے کافی ہو جائے گا۔ چنانچہ اللہ کے رسول کو رائے پسند آئی، تو اب جس کے پاس جو کچھ تھا وہ لے کر آیا، ایک جگہ پر جمع ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی دعا دے دی، اور پھر ہر ایک اپنا اپنا سامان واپس لے گیا، اور پورے لشکر کے لیے وہ سامان، حالانکہ تھوڑا سا تھا کھانے پینے کا انتظام، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے وہ سب کے لیے کافی ہو گیا۔ اسی درمیان میں، چونکہ لمبا سفر تھا، تقریباً 700-800 کلومیٹر ہے مدینہ منورہ سے تبوک کا، تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قوم سمود کی بستی سے گزرے۔ قوم سمود، یہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم گزری ہے، اور بڑی مالدار قوم، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو بڑے عیش اور آرام سے رکھا تھا، اور ان کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ یہ پہاڑوں کو تراش کر بڑے بڑے محلات بناتے تھے۔ قرآن میں مختلف جگہوں پر ان قوموں کا ذکر ہے، لیکن چونکہ انہوں نے اپنے نبی شعیب علیہ الصلوۃ والسلام سے بغاوت کی، بلکہ پہلے تو الٹے سیدھے مطالبات کیے، کہا کہ ہم آپ کی نبوت کو اس وقت مانیں گے جبکہ آپ اس پہاڑ میں سے حاملہ اونٹنی نکال کر بتا دیں۔ کہا کہ دیکھو، معجزات کا مطالبہ نہ کرو، اس لیے کہ معجزات کے مطالبے کے بعد بھی اگر کوئی قوم نہیں مانتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہلاک کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ نکال کر دکھاؤ، اس لیے کہ ان کو ایسا یقین تھا کہ یہ کام ہو نہیں سکتا ہے، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اللہ جب کوئی کام کرنا چاہے تو اللہ کے لیے کیا مشکل ہے۔ چنانچہ ان کے مطالبے پر اللہ نے ایک چٹان سے حاملہ اونٹنی نکالی۔ اب اونٹنی جب نکلی تو اب جو ہے یہ اونٹنی، چونکہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی تھی، تو جب پانی پینے کا موقع آتا تو ان کے جو پانی کے ذخیرے تھے، جو دریا یا تالاب تھے، تو اب یہ اونٹنی پورا پانی، سارا پانی یہ اکیلے پی جاتی، باقی قوم کے اونٹوں کے لیے کوئی پانی نہیں بچتا۔ تو اس پر جو ہے ان کے آپس میں نا اتفاقیہ ہونے لگی، تو پھر ایک یہ بات طے کی گئی کہ ٹھیک ہے، ایک دن یہ اللہ کی اونٹنی پانی پیے گی اور دوسرے دن تمہارے اونٹ پانی پیئیں گے۔ چنانچہ ایسے ہی چلتا رہا، لیکن پھر بھی اس قوم نے دوبارہ جو ہے نبی کے ساتھ بغاوت کرنی چاہی، اور ایک شخص اٹھا اور اس نے اٹھ کر اس اونٹنی کو قتل کر دیا۔ قتل کرنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کا عذاب آیا، تو وہ کھنڈرات ان کے آج تک باقی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے اور آج تک بھی باقی ہیں، جو العلا کے نام سے اس وقت سعودی حکومت نے آثار قدیمہ کے طور پر اس کو جاری کر دیا ہے۔
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से फरमा दिया था कि जब तुम यहाँ से गुजरोगे, जब वहाँ से गुजरे तो पता चला कि ये वो बस्ती है। फरमाया कि जिस जिसने यहाँ से पानी लिया है पानी को फेंक दें, आटा बना लिया है पानी से तो वो ऊँटों को खिला दे, और फरमाया कि यहाँ से रोते हुए गुजरना है और अल्लाह के डर और खौफ के साथ गुजरना है। इसलिए कि जैसे जो मकामात मुकद्दसा हैं, मक्का है, मदीना है, मस्जिद अक्सा है, ये मुकद्दस मकामात हैं, यहाँ पर जाने के बाद जैसे खैर और बरकतें हासिल होती हैं, ऐसे ही जो गुनाह वाले जगह हैं और जो अजाब वाली जगह हैं वहाँ पर जाने के बाद नहुसतें भी आदमी को हासिल होती हैं। तो लिहाजा हुजूर ने फरमाया कि जल्दी से यहाँ से निकलना है और रोते हुए निकलना है। चुनांचे यही हुक्म हमारे लिए भी है कि जहाँ कहीं भी इस तरह के अजाब वाले मकामात हो या गुनाह वाले मकामात हो तो वहाँ पर ईमान वाला खड़ा नहीं रहता है, वहाँ पर ईमान वाला तफरीह के लिए नहीं जाता है। हाँ, इबरत के लिए जा सकते हैं लेकिन तफरीह के लिए जाना ये दुरुस्त नहीं है। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे निकल गए। अब आगे निकलने के बाद दोबारा पानी का मसला पेश आया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कल हम तबूक के चश्मे पर पहुँचेंगे और वहाँ पहुँचने के बाद जब तक मैं ना आ जाऊँ कोई भी उस चश्मे के पानी को इस्तेमाल न करें। चुनांचे जब सहाबा वहां पर पहुंचे तो देखा कि चश्मा बिल्कुल सूखा पड़ा है और थोड़ा थोड़ा सा पानी उसमें से रिस रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे और आपने बर्तन में पानी जमा करवाया और फिर उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या तो अपना लुआब मुबारक डाला या उसमें आपने अपना हाथ मुबारक डाला और उसके वजह से वो चश्मा फूट पड़ा, यहाँ तक के तमाम सहाबा के लिए काफ़ी हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ बिन जबल से फरमाया कि मुआज़, एक वक्त आएगा कि इसके अतराफ़ के इलाके सारे के सारे इस पानी के चश्मे की वजह से सरसब्ज और शादाब हो जाएंगे। चुनांचे हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने वो वक्त देखा कि उस पानी के चश्मे की आवाज़ दूर तक सुनाई देती थी और उसके आसपास का इलाका सारा हरा भरा हो गया था। आज भी शायद वही हालात वहाँ पर है, जो तबूक का इलाका है वो बड़ा सरसब्ज इलाका कहलाता है। लेकिन बहरहाल हुजूर ने सिर्फ इस चश्मे के बारे में कहा था। अब वहाँ पहुँच गए, वहाँ पहुँचने के बाद पता चला कि जो रूमियों से मुकाबला है 40,000 तकरीबन ये लोग जमा हो गए थे और 30,000 सहाबा का लश्कर था। लेकिन हुआ ये कि मुकाबले की बाकायदा नौबत नहीं आई। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पहुँचने के बाद उनके दिलों में रौब पड़ गया और वो लोग सब के सब आपस में मुंतशिर हो गए। अलबत्ता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर चंद दिन क़याम फरमाया, तकरीबन 20 दिन आपने क़याम फरमाया, और वहाँ क़याम फरमाने के बाद अतराफ़ की जो आबादियाँ थी, जो कबाइल थे, उन तक दावत के लिए भेजा। चुनांचे अतराफ़ में एक बाकायदा इमारत थी, इमारत का मतलब है कि एक छोटी सी सल्तनत थी दूमतुल जंदल के नाम से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद को भेजा और कहा कि उसका जो सरदार है, एकीदर नाम है उसका, तो ये तुमको शिकार करता हुआ मिलेगा, तो उसको पकड़ना, उसको कत्ल नहीं करना बल्कि उसको मेरे पास लेकर आना। चुनांचे हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु पहुँचे तो जाकर देखा कि वो तो अपने किले की दीवार पर बैठा हुआ है और हुजूर ने कहा था कि वो तो शिकार करता हुआ मिलेगा। चुनांचे वो इसी इंतज़ार में थे कि देखा कि अचानक उसके किले की दीवार के पास एक नील गाय भागते हुए आई और टकरा गई, और इसने जैसे उस नील गाय को देखा तो ये शिकार का जानवर होता है। चुनांचे वो फौरन उतरा अपने साथियों के साथ और उसके शिकार के पीछे वो भाग पड़ा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशींगोई फरमाई थी वो सही साबित हुई। चुनांचे हज़रत खालिद ने उसको पकड़ा और हुजूर की खिदमत में लेकर आए। इसने जो है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुलह फरमा दी और बहुत सारा माल गनीमत हुजूर की खिदमत में पेश किया। इसी तरह और अतराफ के कबीले तो ये हुजूर की खिदमत में आते रहे, और ये चूँकि इस्लामी सल्तनत की सरहद थी, इसलिए कि मदीना मुनव्वरा में अब इस्लामी सल्तनत कायम हो चुकी थी, तो लिहाजा तबूक तक के इस्लामी सल्तनत फैल चुकी थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनासिब समझा कि अपनी सरहदों को महफूज रखा जाए। बहरहाल तो अब जो है वापसी का मौका शुरू हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आते हैं और दरमियान में
مدینہ منورہ پہنچنے سے ایک دن پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہی منافقین دوبارہ آتے ہیں جنہوں نے مسجد بنائی تھی قبا کے پاس، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، اب آپ کل جب مدینہ پہنچنے والے ہیں تو ہماری مسجد میں ضرور تشریف لائیے۔ تو اس موقع پر جبریل علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کی آیات لے کر نازل ہوئے کہ الذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ من قبل، کہ یہ لوگ جو آپ کو مسجد کی طرف بلا رہے ہیں، حالانکہ یہ مسجد ضرار ہے۔ مسجد ضرار کا مطلب یہ تکلیف دینے والی مسجد ہے، یہ کفر والی مسجد ہے، یہ مسلمانوں کے درمیان تفریق پیدا کرنے کی مسجد ہے۔ یعنی یہ جو سینٹر قائم کیا جا رہا ہے، یہ جو ٹھیا بنایا جا رہا ہے، یہ مسلمانوں کے حق میں نہیں ہے بلکہ مسلمانوں کے خلاف ہے، اس لیے کہ اس کے ذریعے سے مسلمانوں میں تفریق ہو جائے گی، مسلمانوں میں پھوٹ پڑ جائے گی۔ اس وجہ سے لا تقم فیہ ابدا، آپ اس میں کبھی بھی کھڑے نہ ہوں، آپ اس میں تشریف نہ لے جائیں۔ تو اس سے پتہ یہ چلا وہاں بھی آباد ہوں گے، وہاں پر مسجد ضرور قائم کریں گے، لیکن یہ جو مسجد کا قیام ہوگا وہ اللہ کے نام کو بلند کرنے کے لیے ہوگا۔ یہ مسجد کسی جماعت کے نام پر، کسی مسلک کے نام پر اور کسی فرقے کے نام پر مسجد نہیں بنائی جائے گی، اس لیے کہ جب کسی مسلک یا جماعت کے نام پر مسجد بنے گی تو اس میں مسلمانوں میں پھوٹ پڑے گی اور مسلمانوں میں تفریق پیدا ہوگی۔ تو لہٰذا یہ ایک تو اگر مسلمان ہیں تو مسلمان کبھی بھی ایسا کام نہیں کرے گا۔ ایمان والوں کو بھی چاہیے کہ اگر ایسا کوئی ٹھیا، ایسا کوئی مقام بنایا جاتا ہے تو پھر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ با اختیار حاکم تھے، آپ نے چند صحابہ کو بھیجا اور جا کر جو ہے اس کو توڑ کر جلا دینے کا حکم دے دیا۔ چنانچہ بعد میں چل کر جب جو ہے جلانے کے بعد حضور نے حکم دیا کہ یہاں پر کچرا اور ساری گندگیاں یہاں پر ڈال دی جائے، چنانچہ آج بھی مسجد قبا، پہلے تو چھوٹی تھی، ابھی تو ماشاءاللہ کافی بڑی ہو گئی ہے۔ تو بتانے والے بتاتے ہیں کہ مسجد قبا کے جو بیت الخلا ہے آج کے، وہ مقام ہے جہاں پر مسجد ضرار کو قائم کیا گیا۔ تو اس سے ایک بہت بڑی عبرت ملی کہ آدمی کو کبھی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے کہ جہاں پر مسلمانوں میں تفریق اور پھوٹ پیدا ہوتی ہو۔ اور آپ سے کہا گیا لا تقم فیہ ابدا لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، کہ آپ اس کے بجائے اس مسجد میں کھڑے ہو کہ جس کی بنیاد تقوی پر ہے، یعنی مسجد قبا یہ پہلے سے قائم کی گئی ہے، آپ یہاں پر نماز پڑھیں، آپ یہاں پر عبادت کریں۔ فرمایا کہ قبا کے آس پاس میں ایسے لوگ رہتے ہیں کہ جو طہارت کو پسند کرتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبا والوں کے پاس آئے اور پوچھا کہ تمہارا کون سا عمل ہے کہ اللہ نے تمہاری تعریف کی ہے؟ کہا کہ اللہ کے رسول، ہمارا کوئی ایسا عمل نہیں ہے، البتہ ہم یہ کرتے ہیں کہ جب ہم استنجا کے لیے جاتے ہیں، تو عربوں میں پہلے تو رواج تھا کہ استنجا کرنے کے بعد، یعنی پیشاب پاخانہ کرنے کے بعد، کسی طرح کی کوئی صفائی ہی نہیں کرتے تھے، لیکن جب سے اسلام آیا، اسلام نے حکم دیا کہ آپ کو استنجا مطلب صفائی کرنا ہے، تو وہاں پر پانی کی کمی تھی، تو کہا کہ یا تو پانی سے استنجا کرنا ہے، پانی نہیں ہے تو وہاں پر مٹی کے ڈھیلوں سے استنجا کرنا ہے۔ تو ان قبا والوں نے بتایا کہ اللہ کے رسول، ہم جو ہے استنجا کرتے ہیں دونوں چیزوں سے، پانی سے بھی اور ڈھیلے سے بھی۔ تو پتا یہ چلا کہ اس میں زیادہ طہارت ہے، زیادہ پاکیزگی ہے۔ تو اب ڈھیلا آج کل ہم استعمال نہیں کر سکتے ہیں، یا عام طور سے ہمارے واش رومز اتنے پاک صاف بظاہر ہوتے ہیں کہ اس میں ان چیزوں کا استعمال نہیں کیا جا سکتا، لیکن علماء نے اجازت دی ہے کہ ٹیشو پیپر ہے یا صابن کا آدمی استعمال کر سکتا ہے اس کی جگہ پر۔ تو سنت کی نیت سے اگر کوئی پانی اور صابن کو جمع کر دے یا پانی اور ٹیشو پیپر کو جمع کر دے تو انشاءاللہ وہ اس فضیلت میں شامل ہو جائے گا۔ تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں داخل ہوئے، اب داخل ہونے کے بعد وہی منافقین آتے رہے اور اپنے اپنے عذر پیش کرتے رہے، حضور ان کو معاف کرتے رہے، لیکن حضرت کعب بن مالک پہنچے اور اسی طرح یہ تینوں حضرات پہنچے۔ تو کعب بن مالک فرماتے ہیں، اپنا خود واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں تمام لڑائیوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھا سوائے بدر کے، اس لیے کہ بدر میں تو باقاعدہ تشکیل نہیں ہوئی تھی، مسجد میں جتنے لوگ بیٹھے تھے ان کو لے کر آپ نکل گئے تھے، سارا واقعہ ہمارے یہاں گزر چکا ہے۔ تو جو کہا بدر کو چھوڑ کر تمام واقعات میں، جنگوں میں شریک رہا، لیکن یہاں پر ایسا ہوا کہ میرے پاس مال بھی تھا، پیسہ بھی تھا، میں نکل بھی سکتا تھا، لیکن جو ہے کسی وجہ سے روزانہ آج کل پر بات ٹلتی رہی،
یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے, جب حضور کی خدمت میں پہنچے, سلام کیا تو حضور نے اعراض کر دیا. فرمایا کہ اللہ کے رسول آپ اعراض کیوں فرماتے ہیں, میں نہ منافق ہوں نہ اسلام سے پھرا ہوں. فرمایا کہ پھر کیوں نہیں آئے؟ کہا کہ اللہ کے رسول میں اگر آپ کے سامنے, چونکہ یہ جو ہے بڑے فصیح اللسان تھے, زبان پر بڑی قدرت تھی, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول اگر کوئی دنیا دار آدمی میرے سامنے بیٹھا ہوتا, میں اس کے سامنے ایسے ایسے اپنے عذر پیش کرتا, اس کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو جاتا, لیکن چونکہ آپ اللہ کے رسول ہیں, نبی ہیں, اگر میں نے آپ کے سامنے کوئی جھوٹا عذر پیش بھی کر دیا تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی اطلاع دے دیں گے, تو لہٰذا میں سوائے سچ کے کچھ نہیں کہوں گا کہ میرا کوئی عذر نہیں تھا, لیکن میں آج کل پر رہ گیا اور اس کی وجہ سے میں پہنچ نہیں سکا. حضور نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے. اور اللہ کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک اللہ کوئی فیصلہ نہیں فرمائیں گے تب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے ان سے بائیکاٹ کر دیا, سوشل بائیکاٹ کر دیا, کوئی ان سے بات چیت نہیں کرے گا, کوئی ان سے سلام دعا نہیں کرے گا, کوئی ان کے ساتھ معاملات نہیں کرے گا. چنانچہ فرماتے ہیں کہ 40 دن ہمارے ایسے گزر گئے, اور قرآن خود کہتا ہے وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ, کہ زمین اپنی وسعتوں کے باوجود ان کے اوپر تنگ ہو گئی اور یہ خود بھی اپنے آپ سے پریشان ہو گئے, لیکن جو ہے ان کو یقین تھا کہ لے تمہاری صلاحیتوں کو ہم جانتے ہیں, تو لہٰذا ہم تم کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. حضرت کعب بن مالک چونکہ حضور کے صحبت یافتہ تھے, وہ یہ جانتے تھے کہ حق کہاں پر ہے. بظاہر حضور ناراض ضرور ہوئے ہیں, لیکن جو ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں حضور کا ساتھ چھوڑ کر کسی اور گروہ میں چلا جاؤں. فرماتے ہیں کہ مجھے سب سے زیادہ ڈر اس بات کا تھا کہ اگر اسی حال میں میرا انتقال ہو گیا تو پھر کیا ہوگا, حضور مجھ سے ناراض, اللہ کی بارگاہ میں کیسے پہنچ پاؤں گا. لیکن فرماتے ہیں کہ 50 دن جب گزر گئے تو فجر کی نماز کے بعد جبل سلح سے ابو بکر رضی اللہ عنہ کی آواز آئی, ابشر یا کعب ابن مالک, کہ اے کعب ابن مالک تمہارے لیے بشارت ہو. فرمایا کہ یہ بات سنتے ہی میں سجدے میں گر گیا, مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ نے میرے لیے کوئی بشارت اتاری ہوگی. چنانچہ ایک صاحب دوڑتے ہوئے آئے اور انہوں نے آ کر ان کو اطلاع دی کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی ہے اور حضور نے تم کو بشارت سنائی ہے. فرماتے کہ میرے پاس کچھ نہیں تھا اس موقع پر دینے کے لیے, میرا اپنا جسم کا جوڑا تھا, میں نے اتار کر ان کو دے دیا, اور پھر اپنے بھائی سے جوڑا مانگ کر پھر حضور کی خدمت میں گیا, تو تمام صحابہ نے میرا استقبال کیا. خود فرماتے ہیں کہ اس موقع پر مجھے یاد ہے طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کھڑے ہو کر آئے اور میرا استقبال کیا, کہا کہ میں طلحہ کے اس احسان کو نہیں بھول سکتا ہوں, اس لیے کہ مشکل حالات میں جو ساتھ دیتے ہیں وہ اصل ساتھی ہوتے ہیں, ورنہ جو ہے توانگری میں تو ہر ایک آگے پیچھے دوڑتا ہے. تو بہرحال تو حضور نے بھی جو ہے ان کی توبہ کو قبول کیا. فرمایا کہ اللہ کے رسول یہ سارا معاملہ میرے مال کی وجہ سے ہے, تو لہٰذا میرا مال سب کے سب اللہ کے راستے میں ہے. فرمایا کہ نہیں, کہ تھوڑا سا اپنے لیے بھی باقی رکھو. تو کہا کہ ٹھیک ہے, خیبر کے جو باغات ہیں وہ میں نے اپنے لیے باقی رکھے, باقی سب کچھ اللہ رسول کی خدمت میں یہ نچھاور کرتا ہوں. تو بہرحال بڑا عبرتناک یہ واقعہ ہے, اس سے بہت ساری باتیں سمجھ میں آتی ہیں, اور اسی غزوے کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین اور مومنین کا فرق بتا دیا. بلکہ درمیان میں ایک واقعہ بھی پیش آیا کہ منافقین, کچھ منافقین ساتھ میں بھی تھے, تو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انجانے میں قتل کرنے کی کوشش تک کی تھی, لیکن حضرت عمار بن یاسر اور دیگر صحابہ تھے تو اور حذیفہ بن یمان, تو انہوں نے جو ہے مقابلہ کیا. اسی وجہ سے اس مقابلے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کو منافقین کے نام بتا دیے تھے, اور پھر یہاں سے آنے کے بعد عبداللہ بن ابی جو منافقین کا سردار تھا اس کا انتقال ہوا, تو اس پر جو ہے قرآن کی آیتیں نازل ہوئی. حضور نے جا کر تو نماز جنازہ پڑھایا, حضرت عمر منع کرتے تھے کہ اللہ کے رسول آپ نہ پڑھائیں, لیکن حضور نے جا کر پڑھایا, لیکن پھر اس پر آیت نازل ہوئی استغفر لہم, کہ آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں, آپ ان کے لیے 70 دفعہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں کریں گے, اور صاف طور سے کہہ دیا کہ آپ آئندہ کبھی بھی ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے. تو بہرحال یہ 9 ہجری کے واقعات میں یہ تمام چیزیں پیش آئی. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان واقعات سے عبرت حاصل کرنے والا بنائے, اور اللہ تبارک تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کے آگے اپنے تمام جذبات کو نچھاور کرنے کا جذبہ ہمارے اندر پیدا فرمائے, اور ہمیں اپنے جان مال وقت اور صلاحیت کا صحیح استعمال کرنے والا بنائے.
हमने कहा कि हम हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, यहाँ पैदा हुए हैं, यहीं पर रहे हैं और यहीं पर मरेंगे और यहीं पर दफन होंगे।